بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 18ویں نشست ہے. آج اللہ کی توفیق سے سورة العلق کی چوتھی آیت آپ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا، اقرأ بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الاکرم الذي علم بالقلم. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ الذي علم بالقلم، یعنی وہ ذات جس نے قلم کے ذریعے سے سکھایا. قلم کے ذریعے سے سکھایا، بالقلم یعنی بالخط والکتابہ، لکھنے کے ذریعے سے، قلم کے ذریعے سے سکھایا رب العالمین نے. القلم عربی زبان میں معروف ہے، ہم اردو زبان میں بھی بولتے ہیں قلم، لیکن اس کو قلم ہی کیوں کہا گیا؟ عربی زبان میں القلم کہتے ہیں القطع، کاٹنا. ہم جیسے اردو زبان میں بولتے ہیں نہیں، سر قلم کر دیا گیا، یعنی سر کاٹ دیا گیا. تو القلم کو اس لیے قلم کہا جاتا ہے عربی زبان میں، اس کے معنی آتے ہیں ای یقلم، یعنی یقطع، یہ کاٹا جاتا ہے. قدیم زمانے میں ہوتا کیا تھا کہ مخصوص قسم کی درختوں کی جو ٹہنی جو ہوتی تھی، مخصوص درختوں کی، اس کی اچھے انداز میں خراش تراش کر کے اسے قلم بنایا جاتا تھا. تو اس کو جب لکھنے کے لیے استعمال کرتے تو جس طرح سے ہمارے پاس ریفل جو ہے ختم ہو جاتی ہے، سیاہی ختم ہو جاتی ہے، تو اثر نہ اس کو پر کیا جاتا ہے، تو ویسے ہی اس کو مخصوص انداز میں جو ہے اس کو تراشا جاتا تھا، پھر اس کو لکھنے کے لیے استعمال کرتے تھے. تو یہ نشتر اس کے طور پر کسی خاص قسم کے آلے سے اس کو استعمال کیا جاتا تھا، اسی لیے اسے یعنی قلم کہا جاتا ہے عربی زبان میں. بہرحال یہ ایک اس کا معنی تھا. ایک بات مجھے آپ کو یہ کہنی ہے اس آیت کریمہ کے سلسلے میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قلم کے ذریعے سے تعلیم دی ہے، قلم کے ذریعے سے سکھایا ہے. قلم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک عظیم مخلوق ہے، اور بہت عظیم مخلوق ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے اتنا شرف عطا کیا ہے کہ اللہ نے اس کی قسم کھائی ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ القلم یا سورۃ النون والقلم، یہ کیا سورۃ العلق کے علل فور نازل ہوا، یا سورۃ العلق کے بعد سورۃ المزمل، پھر سورۃ المدثر، اس کے بعد جو ہے سورۃ القلم؟ یہ تفصیل ہم بعد میں بتلائیں گے آپ کو انشاءاللہ. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ القلم کے آغاز میں فرمایا نون والقلم وما یسطرون. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی والقلم، یعنی قسم ہے قلم کی، اتنا شرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس مخلوق کو عطا فرمایا کہ اپنے کلام میں اس کی قسم کھائی رب العالمین نے. اس آیت کریمہ کے ضمن میں ایک اہم بات جو مجھے آج آپ کو بتلانی ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذی علم بالقلم، یعنی وہ ذات جس نے قلم کے ذریعے سے سکھایا. یہ آیت ہم جانتے ہیں کہ آغاز وحی کے طور پر نازل ہوئی. سورۃ العلق کی ابتدائی پانچ آیتیں وہ آیتیں ہیں جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو یعنی خبر دی جا رہی ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ اللہ کے رسول ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو آغاز نبوت ہی میں یہ خبر دے دی گئی ہے کہ جو بھی وحی آپ پر نازل ہوگی، جو ہم آپ کو پڑھانے جا رہے ہیں، سنائے جا رہے ہیں، یہ جو ہے مستقبل میں یعنی کتابی شکل اختیار کر جائے گی. کہا کہ الذی علم بالقلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کی خبر دے دی گئی. اسی لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو آغاز ہی میں آپ کی نبوت کے ساتھ قلم سے جوڑا گیا، قلم کو پیش کیا گیا. کہا کہ الذی علم بالقلم. اب دیکھو، آپ سورۃ القلم کا ابھی میں نے حوالہ دیا تھا، اس میں بھی
قلم کو نبوت سے جوڑا گیا، کہا کہ نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون ان لك لاجرا غير ممنون. اللہ کے رسول کی شخصیت صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اخلاق، آپ کی پوری ذات، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو قلم کے ذریعے سے پیش کیا گیا. دراصل اس میں اس بات کی طرف اشارہ مقصود ہے کہ آپ پر جو وحی نازل ہو رہی ہے، آپ کو جو پڑھ کر کے سنایا جا رہا ہے، اللہ کا جو پیغام آپ کو دیا جا رہا ہے، وہ کل کے دن کتابی شکل اختیار کر جائے گی. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ الف لام میم ذلک الکتاب، ذلک الکتاب لا ریب فیہ. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو مطلب آغاز ہی میں، مطلب جب آپ پر وحی نازل ہو رہی تھی، قرآن کتابی شکل میں تو نہیں تھا لیکن کتابی شکل میں آنے کی مکمل طور پر خبر دی جا رہی تھی، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اس کا بندوبست بھی فرما رہے تھے. اسی لیے اہل علم نے اس جانب خاص اشارہ کیا ہے. میں کئی علماء کے حوالے سے اس چیز کو پڑھا تھا، میں سر دست ایک حوالہ دیتا ہوں آپ کو تاکہ آپ اس ضمن میں پڑھیں اور اس کے ذریعے سے دیگر حوالے جات کی طرف آپ جائیں. شیخ ابن عاشور رحمہ اللہ، محمد ابن الطاہر، ابو الطاہر ابن عاشور، ابن عاشور کے نام سے علمی دنیا میں معروف ہیں. 1973 سنے وفات ہے آپ کا. التحریر و تنویر ان کی جو تفسیر ہیں اس میں آپ نے لکھا، یعنی سورۃ الالق کی تفسیر میں نے لکھا، انہوں نے سورۃ القلم کے آغاز میں لکھا ہے، وہاں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے لکھا کہ اس میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اس بات کی خبر دی جا رہی ہے، سیکون ھذا مکتوبا مقروءا بین المسلمین، کہ یہ وہ چیز ہے جو مستقبل میں مسلمانوں کے درمیان کتابی شکل میں پڑھی جائے گی. بھلے ہی انہوں نے بین المسلمین کہا، لیکن یہ یوں کہنا چاہیے کہ جو ہے نہیں پورے انسان علی الاطلاق قطع نظر اس کے، کیونکہ کثرت مسلمان پڑھتے ہیں، مسلمان اس کا اہتمام کرتے ہیں، اس وجہ سے آپ نے لکھا. میں جو اختلاف نہیں اس فکر سے، کہنے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس کتاب کو، ان آیات کو، اس پیغام کو کتابی شکل کا انتظام کرنے والا ہے. قرآن مجید میں دیکھیں آپ، قرآن مجید کے سلسلے میں بنیادی طور پر دو نام ملتے ہیں، ایک قرآن ایک کتاب، ایک قرآن ایک کتاب. قرآن قرآن بل ہوا قرآن مجید، اس مقصود یہ ہے کہ قرآن کثرت سے پڑھی جانے والی کتاب ہے، اور کتاب یعنی کتاب یعنی ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس طرح کے اور بھی آیات ہوں گی جس میں گویا کہ بیک وقت قرآن مجید کے بارے میں دو خبریں دی جا رہی ہیں، کہ ایک یہ کتابی شکل میں بھی ہوگی، کتابی شکل سے بھی پڑھی جائے گی، اور قرآن یوں بھی پڑھا جائے گا. تو آغاز وحی کے طور پر ہی اس بات کی خبر دی گئی اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اور بات جو مجھے آج کے درس میں بتلانی ہے، بھلے ہی وقت کی قلت کی وجہ سے یہ جو نقطہ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں ممکن ہے یعنی ادھورا ہو، انشاءاللہ اس کا تتیمہ ہم آنے والی نشست 19 نشست میں کر دیں گے بإذن اللہ تعالیٰ. وہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ الذی علم بالقلم، یعنی وہ ذات جس نے قلم کے ذریعے سے سکھایا. قلم کی جب بات آتی ہے تو اہل علم عموماً بتلاتے ہیں کہ قلم سے مراد کیا ہے، کون سا قلم ہے، اس لیے کہ اہل علم نے قلم کی کئی اقسام بتلائے ہیں. قلم کی کئی اقسام ہیں، جیسے امام قرطبی رحمہ اللہ جو یعنی 7ویں صدی ہجری کے عالم دین ہیں، 671 ہجری سنے وفات ہے آپ کا، ان کی جو معروف تفسیر ہے الجامع لاحکام القرآن، سورۃ العلق کی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں آپ لکھتے ہیں کہ الذی علم بالقلم، یعنی قلم کے سلسلے میں اہل علم کہتے ہیں کہ اس کی تین قسمیں ہیں. آپ نے تین قسمیں بتلائی ہیں لیکن تفصیلات آپ نے کچھ نہیں لکھا ہے، آپ نے تین قلم کے حوالے دیے ہیں. ایک قلم وہ ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا کیا اور کہا کہ اسے اکتب، لکھ، اور اس نے تقدیر ساری لکھ دی بإذن اللہ تعالیٰ. ایک وہ قلم ہے جو ملائکہ کے ہاں ہے، جو انسان کے اعمال لکھتے ہیں، آپ نے اس کے حوالے بھی دیے ہیں. اور تیسرا وہ قلم ہے جو یعنی لوگوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جسے لوگ اپنی ضروریات لکھتے ہیں. اتنی سی بات آپ نے لکھی ہے. اضواء البیان فی ایضاح القرآن بالقرآن ایک معروف، ایک عظیم اور ایک بہت ہی مستند اور معتبر تفسیر ہے، شیخ محمد امین بن محمد مختار اشنقیتی رحمہ اللہ کی. آپ کا انتقال بھی 1973 میں ہوا. اس کا تتیمہ ان کے تلمیذ رشید شیخ محمد عطیہ سالم رحمہ اللہ نے کیا. تو آپ نے کہا کہ کتاب و سنت میں جب ہم مطالعہ کرتے ہیں اور غور کرتے ہیں، مطالعہ کرتے ہیں کتاب و سنت میں، قلم کی جو مختلف انواع، مختلف قسمیں جو بتلائی گئی ہیں وہ
उन्होंने अदद तो पांच वाली नहीं लिखी है, लेकिन अव्वलन सानियन सालिसन कह करके, यानी अव्वलुहा सानीहा सालिसुहा राबिउहा कह करके पांच किस्में उन्होंने बतलाई हैं। वो पांच किस्में मैं आपके सामने रखूंगा और कुछ चीज़ें मैं अपनी तरफ से इजाफी तौर पर आपके सामने रखूंगा। उन्होंने लिखा कि पहला वो कलम है जिसे अल्लाह सुबहान व तआला ने पैदा फरमाया और पैदा कर करके कहा कि माकान व मा सयकून, जो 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 हो गया है, जो होने वाला है, सब कुछ जो भी है लिख दे। वो पहला कलम है और वो सबसे अजीम कलम है, सबसे मुबारक कलम है। अल्लाह सुबहान व तआला ने उस कलम को पैदा फरमाया। एक हदीस मुबारक आती है सुनन अबी दाऊद की किताबु सुन्ना में, वो हदीस मौजूद है। शेख मोहम्मद नासिरुद्दीन अल्बानी रहमतुल्लाह ने उस हदीस को जो है सही करार दिया है। बाबुल क़दर बाब बांधा है इमाम अबू दाऊद ने रहमतुल्लाह। एक सहाबी रसूल हैं उबादा बिन असामित, मारूफ हदीस मारूफ सहाबी रसूल, सब उनके नाम से वाकिफ़ हैं, सब जानते हैं। अंसारी सहाबी हैं, मदीना के थे और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम जब मदीने को आए तो अव्वल अव्वल जिन लोगों ने आपका सामना किया और बैत उकबा में थे, उनमें से उबादा बिन असामित भी थे रज़ी अल्लाह अन्हु। बहुत मारूफ सहाबी, साहब इल्म और कद क़ामत की अगर बात करें तो यानी सहाबा में शायद आपकी कद का कोई सहाबी हो, यानी 10 फीट आपका जो है मतलब आपकी लंबाई थी। उबादा बिन असामित रज़ी अल्लाह अन्हु काफ़ी दराज कद के, उबादा बिन असामित रज़ी अल्लाह अन्हु साहब इल्म, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद जो है जब मुल्क शाम वगैरह फ़लस्तीन वगैरह जब फतह हो गया तो वहाँ पर यजीद बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु अनहुमा उन्होंने ख़त लिखा कि जो है यानी यजीद, वो यजीद हैं जो मुआविया बिन अबी सुफियान के भाई हैं, यानी यजीद बिन अबी सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हुमा, उन्होंने उमर बिन ख़त्ताब को ख़त लिखा कि जो है मतलब मुसलमानों की तादाद बड़ी है, लोग खूब इस्लाम कबूल कर रहे हैं, रकबा बढ़ रहा है मुस्लिम मुल्क का, तो आप जो है मतलब कुछ अहले इल्म को भेजिए यहाँ पर तालीम देने के लिए। तो उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुआज़ बिन जबल को, अबू अय्यूब अंसारी को, उबादा बिन असामित को, अबू दरदा को, दीगर को रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन आपने भेजा था आपने। तो उबादा बिन अबी असामित रज़ी अल्लाह अन्हु जो है वहाँ चले गए थे गालिबन 17-18 हिजरी के आसपास में और फ़लस्तीन में थे। उनके साथ ही मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु का तो इंतकाल हो गया था अमवास में यानी ताउन की मर्ज़ की वजह से, लेकिन आप वहीं थे और जो है अर्रमला में आपका इंतकाल हुआ। बड़े अजीम उलमरतबा सहाबी रसूल 34 हिजरी में अब्दुल्ला बिन मसूद के बाद आपका इंतकाल हुआ रज़ी अल्लाह अन्हु अजमाइन। वो अपने बेटे को उन्होंने मतलब वसीयत की इंतकाल के वक्त में और कुछ कबल समझ लीजिए कि उन्होंने कहा कि अपने बेटे को वसीयत करते हुए कि यानी देखो तुम अल्लाह सुबहान व तआला के हाँ यानी उस वक्त तक कामिल दर्जे के मुसलमान या जो है उस ऐसी सूरत में तुम्हारी मौत नहीं होनी चाहिए जब तक कि तुम ये बातें ना जान लें। कहा कि जो भी तुमसे यानी क्या कोई मामला तुम्हारे से दुरुस्त हो जाता है, तुम कोई नेकी कर लेते हो, इन्नमा असाबक लम यकुन लियुख्तिअक, यानी अगर तुमसे कोई नेकी का काम हो गया, तुमसे कोई भलाई का काम हो गया, तुमसे कोई अच्छाई का काम हो गया तो वो मुकद्दर था, ऐसे नहीं कि तुमसे चूक होने वाली थी। तुमसे ठीक काम हो गया ना, ठीक काम हो गया, क्यों? इसलिए कि तुमसे चूक होने वाली नहीं थी। तुम्हारी ज़िंदगी के बारे में लिखा जा चुका है। व इन अख्ताक व मा अख्ताक लम यकुन लियुसीबक, अगर तुमसे कहीं चूक होना था तो मुकद्दर था, चूक हो गई आपसे, वहाँ आप बच नहीं सकते। ये मतलब नहीं था कि जो है आप मतलब मजबूरे महज हैं, आपसे कुछ आपसे आपके आपकी कुछ ताकत ही नहीं है। मतलब ये है कि इंसान को इख्तियार दिए गए हैं लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला ने तकदीर में जो लिखा है वो होगा, एक अलग मबहस है। उसके बाद कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक बात कहते हुए ये सुना था कि आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन अव्वल मा खलक़ल्लाहु अल-क़लम, अल्लाह सुबहान व तआला ने सबसे पहले जिस मखलूक को पैदा किया वो कलम है। अल्लाह सुबहान व तआला ने कहा कि उक्तुब लिख, कलम ने कहा कि या रब्बी व माज़ा अक्तुब, ए मेरे रब मैं क्या लिखूं? कहा कि उक्तुब मकादीर कुल्ली शैइन हत्ता तकूम अस्साअ, कहा कि क़यामत आने तक जितने भी हवादिस हैं, जितने भी मसाइल हैं, जितनी भी बातें हैं, सब कुछ लिखते जाओ। और कलम ने लिखा। उबादा बिन असामित रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो इस अकीदे के बग़ैर मौत आएगी उसको, इस अकीदे के बग़ैर मफात पाएगा, मरेगा, फलई समीन नहीं, कहा कि उससे हमारा कोई इलाका नहीं। तो ये वो कलम है जो एक उसकी एक नौयत है और सबसे अजीम कलम है।
اہل علم نے الذی علم بالقلم کی تفسیر میں اس انواع کو بیان کی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قلم کے سلسلے میں قرآن مجید میں کئی مقامات پر فرمایا. مثلا اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحج میں بیان فرمایا کہ الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض. تقدیر کے جو چار مراتب بتلائے جاتے ہیں, وہ ہمارا موضوع نہیں ہے, لیکن میں بتلا رہا ہوں آپ کو کہ تقدیر کے جو چار مراتب بتلائے جاتے ہیں کہ پہلا مرتبہ وہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے, اللہ تعالیٰ اس علم کو لکھ کر کے رکھا ہے. اسی لیے اللہ نے دونوں چیزوں کو ایک ہی مقام پر بیان فرمایا, الم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض ان ذلک فی کتاب. یعنی جو علم ہے اللہ نے لکھ رکھا ہے, ان ذلک فی کتاب, ان ذلک علی اللہ یسیر. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو, اس قلم کو ایک, یعنی کتنا اعجاز ہے قلم کے اندر, یعنی اللہ کے کلام کے اندر دیکھیں آپ کتنی بڑی بڑی باتوں کو ہلکے پھلکے انداز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سکیڑ دیا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاسراء میں, سورۃ بنی اسرائیل میں, وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا. کیا فرمایا اللہ نے, كَانَ ذَلِكَ فِي الْكِتَابِ مَسْطُورًا. یعنی قیامت کے جتنی بھی بستیاں ہیں ہم قیامت کے قریب سب کو, قیامت سے پہلے پہلے سب کو ہلاک کر دیں گے, یعنی سب کی موت آنے والی ہے. یا ہم جس کو عذاب دینا چاہیں انہیں عذاب بھی آئے گا, یعنی جو صالح لوگ ہوں گے وہ ان کو ایک ایک کر کے موت آ جائے گی, جو بدترین لوگ ہوں گے ان پر اللہ کا عذاب آئے گا. یہ سب کیا ہے, کان ذلک فی الکتاب مسطورا, سب لکھا ہوا ہے سب سے. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دنیا کی جتنی عمر ہے, دنیا میں جتنے حوادث ہونے والے ہیں, دنیا کے جتنے مسائل ہیں, اللہ نے کہا کہ کان ذلک فی الکتاب مسطورا. تو یہ وہ قلم ہے جسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے پیدا کیا, اور ما کان و ما سیکون سب اللہ نے لکھوا دیا ہے. ایک دوسرا قلم ہے جسے اہل علم بیان کرتے ہیں کہ یہ وہ قلم ہے جو ہر سال لیلۃ القدر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرشتوں کو آنے والے سال تک کی جتنی بھی چیزیں ہو سکتی ہیں سب لکھواتا ہے رب العالمین. اس کی تفصیلات کیا ہیں انشاءاللہ ہم آنے والے درس میں آپ کے سامنے رکھیں گے, چونکہ وقت ختم ہونے جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اللہ تعالیٰ کے کلام کو ٹہر ٹہر کر کے, کچھ حصہ کر کے ہم سمجھ سمجھ کر کے پڑھیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہی مطلوب ہے کہ ہم اللہ کے کلام کو کچھ کچھ کر کے پڑھیں, سمجھ کر کے پڑھیں, ٹہر ٹہر کر کے پڑھیں, عجلت سے کام نہ لیں, اندر گہرائی میں جائیں, جو کچھ باتیں ہیں سمجھ کر کے ہم آگے پڑھتے جائیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس بیٹھنے کو قبول فرمائیں, اللہ تعالیٰ ہمارے معاونین کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے والدین سے راضی ہو جائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے اساتذہ کو عافیت اور جو ہے صحت عطا فرمائیں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری بیوی بچوں کی زندگیوں میں برکت دے, انہیں اپنی عبادت میں اللہ لگائے رکھے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے بھی اپنی عبادتوں میں لگائے رکھے, اللہ ہم سے بھی راضی ہو, آمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.